السلام علیکم جی، اسلام خان میں آج کی نئی ویڈیو کے ساتھ ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں۔ آج جی ہم آپ کو کمگر کبوتر کا شوق کروائیں گے۔ یہ دیکھیں جی، گولڈن کمگر ہر حالت میں بہت ہی زبردست رزلٹڈ کبوتر ہے۔ یہ اوٹ کلاس 12 اس کی بندہ دیکھ لیں، اب اس کو یہ پلہ دیکھیں اب کتنا چوڑا ہے، بہت ہی زبردست۔ یہ جس کی دوسرا کندہ ہے یہ دیکھیں جی، بہت ہی زبردست۔ بہت خوب جی، کیا زبردست پر ہے اس کے، یہ دیکھیں جی، بہت ہی زبردست۔ آنکھ بھی بہت پیاری ہے اس کی، یہ دیکھیں جی، بہت ہی زبردست، آؤٹ کلاس ہی آؤٹ کلاس۔ اس کے پنجوں کا شوق بھی کر لیں آپ، بہت ہی زبردست خوش پنجے ہیں اس کے، سخت جوڑ ہیں اس کے، بہت ہی آؤٹ کلاس جی، بہت خوب۔ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ اور جی ہم نے آپ کو گولڈن کمگر کا شوق کروایا ہے، تو آج کے لیے ہمیں دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔